یا رب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے، دل کی کلی ولائے علی سے کھلی رہے۔ یا رب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے، دل کی کلی ولائے علی سے کھلی رہے۔ دنیا کی نعمتیں نہ ملیں کوئی غم نہیں، مجھ کو غم حسین کی دولت ملی رہے۔ ایک اور عریضہ، پردہ غفلت کا نگاہوں سے ہٹا دے یا رب، جلوہ بھی یوسف زہرا کا دکھا دے یا رب، وارث حیدر کرار کی نصرت کے لیے ہر عزادار کو مختار بنا دے یا رب۔ میں کس بادشاہ دی نوکری شروع کر رہا ہوں؟ کس آقا دے حضور اپنا نذرانہ عقیدت پیش کرنا چاہتا؟ جو کوثر حیا کی روانی ہے وہ حسین، جو اصل میں نماز کا بانی ہے وہ حسین، جو لافتہ کی تیک کا پانی ہے وہ حسین، جو حق کی لازوال جوانی ہے وہ حسین، جس کا وجود شاخ نبوت کا پھول ہے، جو صبر کا خدا ہے وفا کا رسول ہے۔ نہیں ذہن چاہے، ایک لفظ اور رکھا، سجدے میں محو راز تھے جب بے نیاز سے بیٹھے حسین پشت محمد پہ ناز سے، سجدے کو طول دے کے یہ سمجھا گئے رسول، لوگوں میرا حسین ہے افضل نماز سے۔ یہ مطلب ہے عرصے بعد جڑا بندہ ایتھے آوے اونوں غور نال نہیں تسی سن دے۔ سبحان، اچھا ایک لفظ ہو رکھا، اے مرتضی امام زمان شیر کردگار، عرفاں کی سلطنت میں نہیں تجھ سا تاجدار، تیری ادائے ہر پہ اللہ ہر وقار، ایک ضرب پہ عبادت سکلین ہو نثار، تو خندہ زن ہے فتنہ بدر و حنین پر، بڑے اوکھے لفظ ہیں، تو خندہ زن ہے فتنہ بدر و حنین پر، پیمبری کو ناز ہے تیرے حسین پر۔ تھوڑا ذوق دے کے ایک لفظ اور آکھاں، علی کی جان نبی کا نور عین زندہ ہے، جناب فاطمہ کے دل کا چین زندہ ہے، نہ پوچھ وقت کی ان بے زباں کتابوں سے، نہ پوچھ وقت کی ان بے زباں کتابوں سے، سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ ہے۔ یا علی، چونکہ میرا عقیدہ ہے، میرا دین ہے جڑا پیش پہ کردا، کاروبار نہیں، اپنا دین پیش پکڑتا ہوں، تجھے دیکھنا ہے وضو میرا، بسم اللہ، تجھے دیکھنا ہے وضو میرا، تیرا عشق میری نماز ہے، ہائے تو تو بخش دیتا ہے حر کو بھی، تو بڑا غریب نواز ہے، تو نبی کی پشت پہ ہو اگر تو نماز حق بھی رکی رہے۔ تو نبی کی پشت پہ ہو اگر تو نماز حق بھی،
رکی رہے بسم اللہ کرا. تو حسین ابن علی جو ہے تو نماز کی بھی نماز ہے. مولا سلامت. جو غم شبیر میں آنسو بہا سکتا نہیں, جو غم شبیر میں, جو غم شبیر میں آنسو بہا سکتا نہیں, وہ نمازی ہو تو ہو جنت میں جا سکتا نہیں. دعا منگدا ہاں جو میرے محسن محترم سادات زامدہ اپنی جد اطہار دے تڑا بچھایا, تھوڑا تشریف گنایا. میں غریب سید دا پڑھیا, 18 بھراواں دی بھین اپنی بارگاہ چ قبول و منظور فرما, مولا سادات دے رزق چ اضافہ فرما. میرے بادشاہ سخی پیر امام حسین علیہ السلام غریب نواز دے ماتمیاں دی مولا زندگی دراز فرما. مولا میرے ملک پاکستان نو نظر بد تو محفوظ رکھے. جڑی چند منٹ نوکری دیواں طبیعت ملا کے سن سو ایک مل کے سلوات پڑھو حسین دی دا. بسم الله, بسم الله اشرف الانبیاء والمرسلین ارض پکڑدہ جتھے رشتہ دار قریبی ہوے تے اوتھے لگدا میں بغیر کسی تمہید دے لمبی چھوڑی نثر دے بغیر میں بند شروع کی. عرض پہ کردہ جتھے رشتہ دار قریبی ہوے بڑے درداں لے لوگ تے اوتھے لگدا اے زور سوا غریب دے میرا Yeah.
پہلے پہلے بند پڑے آئے میرے کچھ پھرا سمجھن کئی تے ذہن اچ نہیں آیا میں ایک لفظ ہو رکھ جاواں انج کوئی نہیں آندا جویں لاش پھرا تے آئیے بن وچ دی زہرا دی تے لتھی محمل تو ڈٹھی مقتل وچ کئی جاتے رو رو کے سید زادی تے تینو کفن پویں دی میں ویر زینب دا میں ہاں محتاج تینو کفن پویں دی تینو کفن بلا میں دو وین سنائے تڑی ماتم تے طبیعت جڑ گئی ہے ایک اور وین کر جاواں 18 پھراواں دی بھائن نویر مرا کے شام دے پاسے ٹر پے تھوڑے درد تو صدقے سکے براد مقتل چوان لگیے باگر دے بابنو قریب بلائے سوال دیکھ دیے ڈے دی ترہیاں لتھا تائیں تھائیاں کن گیا میرا ویر حسین باکر دے بابے دا کڑیاں تے مت لگ گئے سی اد روک دے پھپھی اما او جڑا پتھراں دا ڈھیر او جڑا ترٹے نیزاں دا ڈھیر او تر ویر جڑا پتھراں دا ڈھیر دا نام اے کلو تے اڑ تئی ویلے تھی جویں عباس زہیر تلت اللہ اکبر ارکان دے باہر ٹر دی آئی پتھراں دے ڈھیر دے قریب آئیے رسیاں والے ہتھ نال ویر دی لاش تو پتھر ٹائس میرا دی کپیے گردن سامنے آئی میرا دے کپے گل تے بوسڑے کے دیے زہرا دلال توں اے مہرے نبوت دا سوار حسین توں اے جبریل پرت سمن والا حسین صدقے آواز دے میں تو حسین جے تو زینب ہے تو چادر کے تھائی علی دی دی آواز دی ترے زین تو لہن دی دے رہی مسلمان نہ لٹ لئی میں شام ٹر پئی آ جڑا شام دا نام آئے بتول پتر دی آواز دی شام پی بہندی ہے میں ناراض ہاں زارا دی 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 آواز دی وے ویر میں تے تیری پردیسن بھیڑا یارا دے پتر دی آواز دی میری لاش لٹی دی رہی ہے تسا میری ترے وے بھیڑا ویکھ دی رہی ہے میری لاش تے میرا نانا محمد آئے میرا دادا ابراہیم آئے میرا بابا علی آئے میرا ویر حسن آئے میری ماں زہرا نہیں آئی سامنے ٹبے دے ساری رات بے کے وین کر کے آ دی رہی ہے زینب اج دی رات آئی پتر آکھے میں ناراض ہاں زہرا دی براد کپے گلت وہ سڑے کیا دیے ناراض نہ تھی اٹھی بھین کو مل تہیں جت جت چن زہرا دا تے جے مرضی نال میں آونا ہوندا کالے آندی پیو سورا نہیں ملیا وقت زیادہ تے مجبوری ہے تینو کفن پویندی کیا بچی آئی آن دی ماں
اللہ مان سلامت رکھے. ایک دفعہ انجو صاف کر کے سلوات پڑھو سین دی جا. ڈر کے نہیں جاگ کے سلوات پڑھو سین دی. ایک دفعہ والی تکلیف کرو مل کے سلوات پڑھو سین دی. پاک زہرا دا چن توڑے پردے سلامت رکھے. جنہ اکھی نال زہرا دلال نو روندے ہو انہاں اکھیاں دا نور تھا قیامت قائم رہے. میں دو لفظ ماں صاحب دے عرض کیتے ہیں چونکہ بادشاہ فرمیندے ہیں جو ساڑیاں مجلساں نوں زینت دیا کرو ذکر علی دے نال. مولا فرمیندے ہیں اس مجلس دی زینت ودویندی ہے جتھے میرے ویر علی دا ذکر ہوئے. لہذا اس مجلس نوں مکمل کرن دی خاطر میں پاک علی علیہ السلام دی شان دا ایک مصرا قصیدے دا سنا اور ان دے بعد ایک یا دو وینڈ کر کے دعا چڑھی سا. ایک دفعہ مل کے سلوات پڑھو سید دی. اچھا علامہ صاحب میرا زور لوانا چاہتے ہیں. علامہ صاحب حکم فرما رہے ہیں کہ تساں پاک علی علیہ السلام دی شان تو پہلے تسی ایک پاک حسین علیہ السلام دی شان دا قصیدہ پڑھ دے اس نوں. تھوڑا اتفاق ہے علامہ صاحب؟ بسم اللہ. میں اس بادشاہ دی شان دا قصیدے دا مصرع شروع کر رہا ہوں. شرافت دا کعبہ، شریعت دا زیور، عبادت دا ناز، امن دا دیوتا، نہ خدائے کشتی اسلام حسین علیہ السلام. واقعی کئی بندیاں دا دل نہیں کردا مجلس جا کے بولن تے، انہاں نوں واقعی شرم آندی ہے. سرکار امام حسین دی مجلس جا کے بولن تو شرم آندی ہے، لیکن گھر لڑدیاں شرم نہیں آندی. بسم اللہ کرم فخر پاکستان سرمایہ ملت جعفریہ قبلہ علامہ صاحب دے حکم دی تعمیل اس میں پہلا لفظ آکھ رہا ہوں. بادشاہ حسین علیہ السلام دی شان دا پہلا لفظ آکھ رہا ہوں. یہ مقصد یہ نہیں بھی میں دو ترے گھنٹے پڑھنا ہے، بس انہوں دے حکم دی تعمیل اس میں بادشاہ حسین سخی امام حسین علیہ السلام دی شان دا قصیدے دا مصرع شروع کر رہا ہوں. آدم سے لے کے عیسیٰ تلک کمبیا بھی ہیں، اور ضروری نہیں کہ میں تانوں کسے دی سی ڈی سناواں، ڈسک تانوں سناواں، نہیں، میریاں سی ڈیاں لوگ یاد کر دیں. بسم اللہ کراں بڑے قیمتی، اور بسم اللہ کراں بڑے سیانے لوگ تشریف فرماؤ. میں کدا سوچے نہیں جو میرے سامنے جاہل بیٹھے. جاہل ہوندے جن دے پیر جاہل ہون. علی کو ماننے والا عقیل ہوتا ہے، اور حقوق بنت نبی کا وکیل ہوتا ہے. اور جب بغض آل نبی دل میں لے کے مر جائے، وہ پل سرات میں جا کے ذلیل ہوتا ہے. یعنی شاباش، صدقے، بسم اللہ کرم، بسم اللہ کرم. میں بادشاہ دے حکم دی بادشاہ دی شان دا قصیدہ شروع کر رہا ہوں. پہلا لفظ آکھ رہا ہوں، آدم سے لے کے عیسیٰ تلک انبیاء بھی ہیں، سردار جن کے ہادی دین مصطفیٰ بھی ہیں، معصوم 14 دہر میں ظاہر ہوئے تمام، معصوم 14 دہر میں ظاہر ہوئے تمام،
اولاد فاطمہ ہیں جو گیارہ ہوئے امام، اولاد فاطمہ ہیں جو گیارہ ہوئے امام، سب نام و نسب پاک ہیں اور فال نیک ہے، لیکن جہاں کی بزم میں شبیر ایک ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، یا علی بادشاہ دی مجلس چاہو تو پھر چپ چنگی نہیں ہوندی، ایتھے گونگیاں نو زباناں ملدیاں۔ حضور دی مجلس وچ گونگے بول دین، صدقے جاواں اس مقام تے آؤ تے بولیا کرو۔ معصوم فرمیندے نے جیڑا بندہ میرے دادے حسین دی مجلس چاسی آ کے بول سی، او دا رزق زیادہ ہو سی۔ میرے بادشاہ سخی امام حسین علیہ السلام دی مجلس چاہ کے چپ رہنا، زیادہ چپ رہنا ویسے بھی بیماری چ گنیا جاندے۔ علی لال، اچھا بسم اللہ کرا، اگر میرے بادشاہ دے دیوانے مستانے بیٹھے ہو تو ایک لفظ ہو رکھ جاواں، چونکہ میں تھوڑیاں کچھ چہرے لتھے ہوئے ویکھ کے تھوڑا جا پریشان ہویا کہ میں سوچ رہا ہاں کہ میں راول پنڈی جان دی بجائے میں ادھر نکلیا اپنے بھائی فخر السادات سرمائے ملت جعفریہ شاہ صاحب دے حکم دی تعمیل چ حاضر خدمتاں، انہاں دے حکم من کے آیا تے کئی مومن سوچی پے۔ ساڈی گجرات دی ایک مثال ہے، سوچی پیا سوچی نہیں پویدا، مولا دی مجلس اچ جنت ہے۔ جی جی بسم اللہ کراں، بس تہاڈیاں دعاواں۔ سرکار دی مجلس چاہو اے جنت اے، اے چلاکیاں دی جگہ نہیں، اے دو نمبری دی جگہ نہیں، ایتھے جیڑا بھی آوے منگن آوے، ایتھے آ کے منگیا کرو، پنیا کرو۔ معصوم فرمیندے نے بندہ بڑا بدبخت اے جن نے سانو من کے ساڈے کولوں کچھ نہیں منگیا۔ سبحان، بڑے ٹلے ہو کے بول دے ہو، ایک لفظ ہو رکھا، شاباش شاباش۔ معصوم فرمیندے نے جڑا بندہ میرے دادے حسین دی مجلس سے چایا آ کے بیٹھ گیا اور ساڈا فضائل سن کے خوش ہویا ہے، علامہ صاحب دیاں گلاں سن کے، ذاکرین نظام دے منہ چوں نکلے فضائل دے لفظ سن کے، جڑا بندہ خوش ہویا ہے، جڑا بندہ بولدا ہے میرے دادے حسین دی مجلس وچ، معصوم فرمیندے نے اودی قبر وچ میں ایک نہیں اسا 14 بول سان۔ کی خیال ہے فرنٹ سیٹ والے ہو، سبحان لڑا، بسم اللہ کراں، صدقے صدقے۔ یا علی جیویں بسم اللہ کراں، میرے مرشد دی کیا بات، تہاڈے سنن دی کیا بات، سلامت رہو۔ میں دیکھ رہا کچھ بندے اجائی خاموشی نال آسے پاسے ویکھ رہے ہیں، میں دیکھنا چاہتا کیڑا کیڑا مومن حاضر بیٹھے۔ نوکے سنا پہ کون ہے، کیا بول رہا ہے، نوکے سنا پہ کون ہے، کیا بول رہا ہے، شبیر ہے اسرار جلی کھول رہا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ نوکے سنا پہ کون ہے، کیا بول رہا ہے، شبیر ہے اسرار جلی کھول رہا ہے، جگر قابو ہے تلفظ آکھاں، ممکن ہی نہیں بول نشہ رکھ کو کٹا کر، ممکن ہی نہیں بول نشہ رکھ کو کٹا کر، شبیر کے لہجے میں خدا بول رہا ہے۔ اللہ اکبر، شاباش، ایک لفظ اور آکھا اگر طبیعت جڑائیے،
شبیر سا جہاں میں کوئی نہیں طبیب، شبیر سا جہاں میں کوئی نہیں طبیب، مٹی شفا بنی ہے فقط کربلا کے بعد۔ شبیر سا جہاں میں کوئی نہیں طبیب، یہ کہندے لفظ ہیں شاعر مشرق حضرت علامہ اقبال، جان دیو حضرت علامہ اقبال آپ سیالکوٹ حال لاہور بیٹھے ہو، سبحان تھوڑی چپ تو صدقے۔ حضرت علامہ اقبال شاعر مشرق فرمیندن، شبیر سا جہاں میں کوئی نہیں طبیب، مٹی شفا بنی ہے فقط کربلا کے بعد۔ کون اقبال، کیڑی شخصیت اقبال، علامہ صاحب کیڑی ہستی اقبال، جڑے اپنا تعارف اس انداز نال پیش کریں دن، سجدوں کے عوض فردوس ملے، یہ بات مجھے منظور نہیں، سجدوں کے عوض فردوس ملے یہ بات مجھے منظور نہیں، بے لوس عبادت کرتا ہوں بندہ ہوں تیرا مزدور نہیں۔ سر جگن میں ڈساوا مل ناز کر وکھاوا، مرشد میرا حسین، سر جگن میں ڈساوا مل ناز کر وکھاوا، مرشد میرا حسین، سر جگن میں ڈساوا مل ناز کر وکھاوا، مرشد میرا مجلس ایتھے ذہن حاضر رکھ کے بو نا، گلشن میں رسالت کی کلی ڈھونڈ رہا ہوں، سگ جس کے کلندر ہے وہ گلی، جنت کے ملالچ میں نماز نہیں پڑتا، میں تو سجدوں میں حسین بن علی۔ سبحان مولا سلامت رکھے۔ سر جگن میں ڈساوا نل ناز کر وکھاوا، مرشد میرا حسین، سر جگن میں ڈساوا کلندر ہے وہ گلی، جنت کے ملالچ میں نماز نہیں پڑتا،
میں تو سجدوں میں حسین ابن علی ہر جگ نو میں رساوا نال ناد کر وکاوا مرشد میرا حسین جا کنارا سنا ری زرا جگ نو میں رساوا نال ناد کر وکاوا مرشد میرا حسین سر جگ نو میں رساوا سوچی پی گیا کچھ بندیاں دا دل ہی نہیں کردا پیا بولن شاباش جگ دنیا دی لج پالی دی تصویر دا نام حسین سینا چاک کتا اس تیر دا نام دریا سلسلام دی دنیا دے تقدیر دا نام حسین میں کیوں نامی زم وخر کرا میرے پیر دا نام سبحان سبحان اتفاق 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 نال اتفاق نال یا علی حسین ماں سنے آدم ہے حسین ماں سنے کائنات حسین جگ تو سونا ہے حسین جگ تو وکھرا ہے حسین او بادشاہ جند در تو کارا لب دیان بڑی جلدی بولے ہو بڑی چھتی بولے ہو منگ کے تو دیکھو جے منگے ان ملین میری کم از کم 46-47 سالہ نوکری ہے امام حسین دی جنہ کول سائیکل نہیں سی انہوں نے دو دو ہوائی جہاز امام حسین دیتے ہیں بیٹھے ہو حسین او بادشاہ جند در تو کارا مل دیاں پلاٹ مل دین بسم اللہ کرا حسین او بادشاہ جند در تو جنت مل دیے بیٹھے ہو حسین او لجپال کریم در تو پتر مل لین اگر عقیدہ تگڑا ہے تو ایک لفظ آکھا اگر اندر دا عقیدہ تگڑا ہے نا ایک لفظ آکھا حسین لجپال کریم بادشاہ جن در تو زندگی مل دی ہے سبحان ترے شعبان المعظم علی دے گھر حسین آئین پوری کائنات نے آ کے مبارکاں دتیاں سب تو آخر تے جبریل آیا آواز کہدا یا علی پتر دی مبارک ہوئی مولا فرمایا کون ہے ہاتھ جوڑ کے دے تیرے حسنین دا درزی ہیں اللہ اکبر تواڈی محبت تو صدقے تواڈے عشق تو صدقے ہاتھ جوڑ کے دے تیرے حسنین شریفین کریمین دا درزی مولا فرمایا جبریل ہے جی مولا کیوں آئے ہیں مولا میں سنے میرا مرشد حسین آئے تھوڑے عشق تو صدقے مولا فرمایا نا ٹھیک بالکل آئے مولا تیرے پتر حسین دی مبارک دیوان آئے بادشاہ علی علیہ السلام ارشاد فرمایا توں تا آئے وہ کیوں نہیں آیا جنہوں توڑو نال لے کے آئے ہو پاک علی فرمیندے جن نے ترے شعبان نو نہیں ٹرنا انہیں
ਗਣੇਸ਼ ਦਾ ਸਦਕੇ ਮੇਰੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਏ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਦਿਲਕ ਦੇ ਚਾਕੇ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਲਾਏ ਇਵੇਂ ਉਹ ਦਿਲਕ ਦੇ ਚਾਕੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਹੋ ਰਹੇ ਤੁਸਾਂ ਹੋਰ ਹੋ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਉਸ ਲੱਕੜੀਆਂ ਵਾਲੇ ਪੀਂਘੇ ਨਾਲ ਪੰਘੂੜੇ ਨਾਲ ਝੂਲੇ ਨਾਲ ਮਸ ਕਰੋ ਲੱਗਦੀਆਂ ਚਾਇਆ ਸਖੀ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪੀਂਘੇ ਨਾਲ ਮਸ ਹੋਇਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਿਲ ਗਈ ਟੁੱਟਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਦੌੜਨ ਲੱਗ ਪਿਆ ਅੱਗੇ ਨਾਲੋ ਹੋਰ ਬੁਲੰਦੀਆਂ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਕੇ ਆਦਾ ਮੰਮ ਮਿਸਲੀ ਕਸਮ ਮਿਸਲੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਆ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲੀ ਮੁਸਕਰਾਇਆ ਪਰਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਤੇਜ਼ ਕਰ ਕਹਦਾ ਹੋਰ ਕੌਣ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਫੁਤਰਾ ਸਾ ਤੇਰੀ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਆਈ ਮਫਲੂਜ ਹੋ ਗਈ ਆਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ ਆਈ ਮੁਸਕਰਾਏ ਪਰਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਤੇਜ਼ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਲੈ ਸ਼ਾਮ ਨਾ ਰੁੱਲੇ ਹਾਲ ਈਦ ਦੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਰੁੱਲ ਵੰਜੇ ਹਾ ਮਗਰ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਸ਼ਾਮ ਨਾ ਜਾਵੇ ਲਾਸ਼ੋ ਕੋ ਰੱਸੀਓ ਮੇ ਜਕੜੇ ਲੀਏ ਫਿਰੋ ਸੈਦਾਨੀਆਂ ਤੋਂ ਘਰ ਸੇ ਨਿਕਲਤੇ ਹੀ ਮਰ ਗਈ ਜਬ ਕਭੀ ਗੈਰਤ ਇਨਸਾਨ ਕਾ ਸਵਾਲ ਆਤਾ ਹੈ ਬਿੰਤ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇਰੇ ਪਰਦੇ ਕਾ ਖਿਆਲ ਆਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵਸਦੀਆਂ ਉੱਥਾਂ ਆਈਏ ਜਿੱਥਾਂ ਆਵਣ ਦੇ ਢਾਹ ਦੀ ਨਾ ਆਈ ਨੌਵੀਰ ਮਰਾ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਆਈ ਇੱਕ ਵੈਂਡ ਮੈਂਬਰ ਛੋੜ ਰਿਹਾ ਬਾਕਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਕਰੀ ਬੁਲਾਸ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਕੇ ਦੀਏ ਸਜਾ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਸੱਯਦ ਅੱਕੜੀਆਂ ਦੇ ਮੱਥੇ ਲੱਗੇ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਸ਼ਾਮ ਯਜ਼ੀਦ ਦਾ ਸਿਪਾਹੀ ਘੋੜਾ ਥੋੜਾ ਕੇ ਬਾਕਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਆਏ ਬਿਮਾਰ ਮਹਾਰੀ ਕੈਦੀ ਸਾਡੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀਆਂ ਨੂੰਹਾਂ ਤੇ ਧੀਆਂ ਪੈਦਲ ਤੁਰ ਕੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚੋਂ ਲੰਘ ਕੇ ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਆਵਣ ਅਲਮਾਨ ਸੱਯਦ ਦਾ ਜਿਗਰ ਫਟ ਗਿਆ ਹੈ ਸੱਯਦ ਰੋਂਦਾ ਰੋਂਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਹੈ ਕਈ ਬੀਬੀ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤਹੱਜਦ ਗੁਜ਼ਾਰ ਸੱਯਦਾਂ ਦੀ ਤਹੱਜਦ ਗੁਜ਼ਾਰ ਬਾਨੀ ਮਲਕੇ ਜ਼ੰਜਬਾਰ ਖਲੋਤੇ ਮਹਿਮਲ ਤੋਂ ਹੀ ਮਿਲਤੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਅੱਬਾਸ ਜ਼ੀਨ ਤੋਂ ਲੱਥ ਹੈ
باکر دے بابے کو لا کے رت بری داڑی چمکیا دیے تھک پیا ہو سیں سوار تھی ونج مہارا میں آپ کھچ دیا سیداد دادی تھکے نہیں مسلمانہ دا تازہ خط ملے سین خط پڑے ماتم کر دیے بطول دی دید محمل دے کول آئیے زہرا دی دید محمل لال متھا لا کے دیے ہن لہیا تیرے ٹرن دے موسم آ گیا صدقے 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 میری سین دی آوانی ہے سجا دوٹھ بہلا میں لانیا آکھا لفظ اگر رونا امام نے حکم دتا ہے اٹھا گوڑیاں لائیا لابز جگردنا میلیا نے کوئی گل کی تھی بی بی دی سجا جی پھپھی بے شک تو امام ہے لیکن میں او زینب ہاں جن چار امام جھولی کھڑا ہے میرا پتر نہ اٹھا آپس کیا گل کیتی ہے باقر دا بابا رو کے دے پھپی حیوان پیا دے نہیں پہچانیا تھا مسلمانا صدقے صدقے اے رونا یہ رواونا کسے ذاکر عالم دا فن نہیں کسے دا کمال نہیں اس بی بی دی دعا دا سرے جڑی سکے ویر دی لاش تو چپ کر کے رو تر گئی ہے جڑے ویلے تسا مومنہ چکو مومن وین کر کے رو نہ کوک مار کے رو دے حسین دیو دھیج دے کن زخمین پھپی دا دامن ہلا کے دی پھپی جڑے کوکا مار کے رو دے ساڈے سکے لگ دین سین یتیم دا سر چمکے دی آ سکینہ ہی تے ساڈے لگ دین سین رو کے دی پھپی تیری ماں زہرا دی چادر دی قسم اے کوکا مار کے رومن لے کربلا چوڑا میرے دور نہ لہنا میری سین دی آوان دی سجاد ٹرنا میں روندا تو اے بکر دے باب دی آن دی روندا اس رات جڑا مک گیا پاندی او سوکھا تے ہن اکھی منزل آ گئی تے تیری پاک چادر تیرے سر تے تائیں اکھ میری رنگ بدلا